जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप सो कि ठीक होंगे, जहाँ पे भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। जैसे कि आप लोगों को पता है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी का ईरान का अहम दौरा जो है, उस हवाले से मैं आपको कंप्लीट सारी डिटेल्स के साथ बताऊंगी आज। तो क्या आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान की अहम तरीन क़यादत जो है, सिक्योरिटी क़यादत की जो है, वो ईरान में मौजूद है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और हाई प्रोफाइल वफ्द तेहरान पहुंच चुका है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये है, क्या ये सिर्फ एक रस्मी दौरा है या फिर इसके पीछे कोई बड़ा स्ट्रेटेजिक गेम चल रही है। आज इस वीडियो में मैं आपको वो सब बताऊंगी जो मैं स्ट्रीम मीडिया पर पूरी तरह से आपको नहीं बताया जा रहा, जो मैंने अपनी इंफॉर्मेशन गैदर की है इधर उधर से या हर जगह से, वो मैं आपको इस सारी वीडियो में बता दूंगी। अगर मैं इसका डीप बैकग्राउंड बताऊं तो इस डीप बैकग्राउंड जो मैंने कंक्लूड किया वो ये है कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात की तारीख कई दहाइयों पर मुहित है, लेकिन पिछले कुछ अरसे से सरहदी कशीदगी बढ़ती जा रही है। दोनों तरफ से सिक्योरिटी खदशात आमने सामने और कुछ हसास वाकयात ने हालात को पेचीदा बना दिया है। और खास तौर पर बलूचिस्तान के सरहदी इलाकों में दहशत गर्द ग्रुप्स की सरगर्मियों ने दोनों ममालिक को परेशान किया है। इस तनाजुर में यह दौरा एक स्ट्रैटेजिक डैमेज कंट्रोल रीसेट भी समझा जा सकता है और समझा जा रहा है। वफ्द की ताकत यानी पावर ऑफ डेलीगेशन इसका क्या है, इस हवाले से भी मैं आपको बता देती हूँ। ये कोई आम वफ्द नहीं है, ये एक हाई लेवल सिक्योरिटी प्लस स्टेट पावर, इसको जो डेलीगेशन को बोलेंगे, ये वो डेलीगेशन है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, पाकिस्तान आर्मी के जो सरबराह हैं वो मौजूद हैं, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और सीनियर इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी अफसरान भी इसमें मौजूद हैं। तो इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि ये बातचीत नहीं बल्कि फैसले होने जा रहे हैं। अच्छा, डीप अगर मैं इसको थोड़ा सा और आपको बता दूं, डीप डिवाइन इसका एजेंडा जो है वो मैं अगर आपको थोड़ा सा इसका बता दूं तो वो ये है कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से आपको बताऊं तो सबसे जो बड़ा मसला है वो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तकरीबन 900 किलोमीटर लंबी सरहद है। ठीक है, ये सरहद पहाड़ी और दुश्वार गुजार भी रही है, कम निगरानी वाली है और दहशत गर्दों के लिए आसान रास्ता भी समझी जाती है। अंदाजा लगाएं, ये साल करोड़ों डॉलर की स्मगलिंग इसी तरह से होती है। हर साल जो है वो करोड़ों डॉलर की जो स्मगलिंग है वो इसी के थ्रू होती आ रही है। इस दौरे में मुमकिन फैसले जो होने जा रहे हैं, जदीद सरहदी निगरानी सिस्टम, मुश्तरका चेक पोस्ट, रियल टाइम इंटेलिजेंस स्ट्रेटेजिक जो इसमें होगी या शेयरिंग होगी, वो इसमें डिस्कशन में आएगी। नंबर 2 जो है वो दहशतगर्दी मुश्तरका यानी दुश्मनी का जो सिलसिला चल रहा है वो ये है। दोनों ममालिक को एक ही मसला दरपेश है, सरहद पार दहशतगर्द ग्रुप्स का। ये जो ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में हमले करते हैं, ईरान में भी अदम इस्तेहकाम पैदा करते हैं। मुमकिन जो इकदाम क्या हो सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। ज्वाइंट मिलिट्री कोऑर्डिनेशन हो सकती है और दूसरा जो होता है वो उसमें तो हॉट जो सा है ये एग्रीमेंट हो सकता है। इसका मतलब होता है कि अहम लेकिन हसास नौयत के जो एग्रीमेंट होते हैं ये उसमें आ जाता है। दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ मुश्तरका जो ऑपरेशंस होते हैं ये उसमें आ जाता है। और तीसरा जो है वो आ जाता है तिजारत का, जिसको हम लोग एक छुपी हुई ताकत के तौर पे भी हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। हैरान कुन बात यह है कि पाकिस्तान और ईरान की तिजारत में अभी सिर्फ 2 अरब डॉलर के करीब है। मुमकिन दोनों ममालिक की सलाहियत 10 अरब डॉलर तक जा सकती है। कम क्यों है? पाबंदियां हैं और जो मसाइल हैं वो मैंने आपको बता दिए क्या मसाइल हैं, सियासी रुकावटें हैं। अब क्या आगे हो सकता है उस हवाले से अब आपको बता देती हूँ। बॉर्डर मार्केट्स का कायम हो सकता है, लोकल करेंसी में तिजारत हो सकती है, नए तिजारती रूट्स भी कायम किए जा सकते हैं। और चौथा जो है वो है तवानाई, जो कि गेम चेंजर के तौर पर भी साबित हो सकता है। ईरान के पास दुनिया के बड़े गैस ज़खायर मौजूद हैं। ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन यानी आईपी पाइपलाइन एक ऐसा मंसूबा है जो सालों से रुका हुआ है। अगर ये मुकम्मल हो जाए पाकिस्तान की तवानाई की कमी कम हो सकती है, सनत को फ़ायदा होगा, बिजली की कीमतें कम होगी। इस दौरे में इस पर वो
دوبارہ بات کرنے کے امکانات بہت زیادہ بھی ہیں۔ اگر میں آپ کو ایک انالیسز اس پہ بتا دوں، بگ پکچر انالیسز میں آپ کو اس کو بتاؤں، تو یہ دورہ صرف پاکستان اور ایران کا نہیں ہے، بلکہ اس میں شامل ہیں افغانستان کی صورتحال، مشرق وسطیٰ کی کشیدگی، ایران اور چین کی پالیسیز۔ خاص بات جو اس میں بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک بیلسٹک پالیسی چاہتا ہے، اور یا یہ کہہ لیں، بیلسٹک کو کہنا غلط ہوگا، ایک بیلنسڈ پالیسی، سم ہاؤ سم واٹ از دا رائٹ ورڈ، بیلسٹک، سوری ٹو سے، بیلنسڈ پالیسی وہ چاہتا ہے، نہ کسی بلاک میں مکمل جانا، نہ کسی سے دشمنی میں آنا، نہ آپ اسے بیلنس باہر سائڈ سے چیزیں چاہ رہے ہیں۔ میں نے آپ کو جیسے بھی کہا، پہلے برج کا رول جیسے ہم نے پلے کیا ہے۔ ہڈن جو اینگل ہے، جو میڈیا نہیں بتا رہا ہے، اصل کہانی کیا ہے، اسٹریٹجک الائنمنٹ کے حوالے سے بات بتائیں تو دراصل ایک اسٹریٹجک الائنمنٹ کے طور پہ بھی دیکھا جا رہا ہے۔ کیوں خطے میں نئی پاور گیم چینجر جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، چین، روس، ایران اور پاکستان کا تعاون بڑھ رہا ہے، مغربی دنیا کی پالیسیز بدل رہی ہیں، پاکستان اب اپنی خارجہ پالیسی کو زیادہ سیلف ڈیفائن بنا رہا ہے۔ ایکسپیکٹیشن کیا آؤٹ کمز ہو سکتے ہیں، یعنی کہ ممکنہ نتائج کیا ہو سکتے ہیں اس دورے کے بعد؟ مشترکہ اعلامیہ، سیکورٹی معاہدہ، تجارت میں اضافہ ہو سکتا ہے، توانائی منصوبے میں پیش رفت ہو سکتی ہے، تعلقات میں بہتری ہو سکتی ہے، اور سب سے اہم جو چیز ہے وہ ٹرسٹ بلڈنگ کی ہے کہ ٹرسٹ بلڈ ہو سکتا ہے۔ اچھا، یہ دورہ آنے والے مہینوں میں پاکستان کی سیکورٹی، معیشت اور خارجہ پالیسی اور سب سے بڑا اثر یہ ڈال سکتی ہے۔ آپ کیا سوچتے ہیں کہ پاکستان اور ایران واقعی ایک مضبوط اتحاد بنانے جا رہا ہے؟ مجھے یہ جو چیز ہے یہ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس سے پہلے بھی اگر میں تھوڑا سا اور آپ کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتاؤں، اہم شخصیات اور وفود کے حوالے سے بتاؤں، تو یہ اہم شخصیات اور جس کی وجہ سے پاکستان اور ایران کے تعلقات کو ایک نئے موڑ پر لا کھڑا کیا ہے، اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر جو اس دورے میں موجود ہیں، وزیر داخلہ محسن نقوی اور اعلیٰ سطح وفد اس وقت ایران کے دارالحکومت تہران میں موجود ہیں، اور دورہ معمولی نہیں بلکہ انتہائی اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے۔ بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ بیک گراؤنڈ اس کا کیا ہے، سرحدی سیکورٹی ہے، تجارت ہے، دہشت گردی کے خلاف تعاون ہے، خطے میں امن ہے، لیکن حالیہ مہینوں میں کچھ کشیدگیاں بھی دیکھی گئیں، خاص طور پر سرحدی علاقوں میں سیکورٹی واقعات کے بعد۔ ایسے میں یہ دورہ نہایت اہمیت کا حامل بھی سمجھا جا رہا ہے۔ اہم شخصیات اور وفد کے حوالے سے اگر آپ کو بتا دوں، اس دورے میں شامل جو ہیں فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر، آرمی چیف آف دی آرمی اسٹاف جو اس چیز میں موجود ہیں، وزیر داخلہ محسن نقوی، اعلیٰ سیکورٹی اور انٹیلیجنس حکام، جیسے کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ صرف ایک سفارتی دورہ نہیں بلکہ ہائی لیول سیکورٹی اور اسٹریٹجک مذاکرات اس میں ہو رہے ہیں۔ مقاصد اور ایجنڈا اس میں کیا ہے؟ پہلا، بارڈر سیکورٹی آتا ہے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تقریباً 900 کلومیٹر طویل سرحد ہے۔ اس سرحد میں اسمگلنگ، دہشت گردی، غیر قانونی آمد و رفت ہے، جیسے مسائل موجود ہیں۔ اس دورے کا بڑا مقصد ان مسائل کا مشترکہ حل نکالنا ہے۔ اگر کاؤنٹر ٹیررزم کی بات کی جائے، نمبر 2 اس میں کیا آتا ہے؟ کاؤنٹر ٹیررزم آتا ہے۔ دونوں ممالک نے ماضی میں بھی مشترکہ آپریشنز کی پہ بات کی ہے۔ اس بار امکان یہ ہے کہ انٹیلیجنس شیئرنگ بڑھے گی، مشترکہ سرحدی یعنی کہ جوائنٹ پیٹرول، جس کے کہتے ہیں سرحدی گشت، یا جوائنٹ جو پیٹرول ہوتے ہیں وہ پیٹرول وہ والا نہیں، پیٹرول نہیں، یہ پیٹرولنگ جو وہ ہوتا ہے اس کے پر اتفاق ہوگا۔ نمبر 3، تجارت اور معیشت یعنی ٹریڈ اور اکنامک پر بھی بات ہوگی۔ اور پاکستان اور ایران کے درمیان تجارت کا حجم اب بھی تقریباً $2 ارب کے قریب ہے، لیکن دونوں ممالک کا ہدف یہ ہے کہ اس سے بڑھ کر $5 ارب تک بھی لے کر جا سکتے ہیں۔ اس کے لیے بارڈر مارکیٹس، تجارتی راستے اور انرجی پروجیکٹس پر بات ہو رہی ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ پھر چوتھا جو آتا ہے وہ توانائی کا آتا ہے، انرجی کوآپریشن آتا ہے۔ ایران دنیا کے بڑے گیس ذخائر رکھنے والا ملک بھی سمجھا جاتا ہے۔ پاکستان میں توانائی بحران کا پیش نظر ایران پاکستان گیس پائپ لائن کے طور پہ سامنے آ رہا ہے، دوبارہ زیر بحث بھی آ سکتی ہے یہ چیز۔ ریجنل امپورٹنس یعنی علاقائی اہمیت کے طور پر اگر اس کو دیکھا جائے تو دورہ صرف پاکستان اور ایران تک محدود نہیں بلکہ افغانستان کی صورتحال، مشترکہ مشرق وسطی کی کشیدگی اور عالمی طاقتوں کی پالیسیز بھی اس میں شامل ہوں گی۔ اس میں سب سے اہم جو چیز ہے، پاکستان یہ چاہتا ہے کہ وہ خطے میں ایک امن اور استحکام کا کردار ادا کرے۔ اب سوال جو ہے وہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ دورہ کیوں اہم ہے؟
یہ دورہ اس لیے اہم ہے کیونکہ دونوں ممالک کشیدگی کم کرنا چاہتے ہیں، سیکورٹی تعاون بڑھانا چاہتے ہیں، معیشت کو مزید مضبوط بنانا چاہتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر خطے میں ایک نیا پاور بیلنس وہ بنانا چاہتے ہیں۔ ایکسپیکٹڈ آؤٹ کمز پہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتائے ہیں، دوبارہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ کا اعلامیہ جاری ہوگا، سیکورٹی معاہدے ہوں گے، تجارت میں اضافہ ہوگا اور تعلقات مزید مضبوط بھی ہوتے ہوئے نظر آئیں گے یا مزید مضبوط ہوں گے۔ اچھا، کال ٹو ایکشن اس کا کیا ہو سکتا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ دورہ واقعی پاکستان اور ایران کے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جائے گا؟ اپنی جو رائے ہے وہ کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائے گا۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔